بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج جی ہم ایک نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہیں آپ کے ساتھ، اور یہ ہے جی 10 HP کی موٹر 3 فیس سلاٹ ہیں جی اس کے 48، اور اس کا جو ڈایا ہے جی سٹیٹر کی لمبائی جو ہے جی وہ ہے جی 4 انچ 5 ستر، اور اس کا جو ڈایا ہے وہ ہے جی 5 انچ 5 ستر۔ اس میں ہم تار نمبر ڈالیں گے 19 اور 20، ٹرنیں ہوگی اس کی 15 4 کائل کا ایک سیٹ ہوگا جی، اور ٹوٹل سیٹ اس کے 12 ہو گئے، اور پچ اس کی جو ہے وہ 1 سے 11 ہوگی جی۔ اب ہم اس کا فرما تیار کرتے ہیں اور اس کے سیٹ بناتے ہیں جی۔ اب ہم دکھاتے ہیں آپ کو جی سیٹ بنانے کا طریقہ کار۔ یہ ہے جی 1:11 پچ کی، اور اس کا فرما ہم بنائیں گے 1:11 پہ جی۔ یہ جی ہمارا فرما تیار ہو گیا۔ اب ہم اس کا جو سائز ہے وہ ادھر فٹ کرتے ہیں، مکمل کرتے ہیں۔ اب یہاں پہ ہم نشان لگا لیں گے۔ یہ نشان صرف اس لیے لگاتے ہیں کہ بار بار اگر ہم فرما کھول کے دوبارہ سیٹ بنانے میں کوئی تکلیف نہ ہو، اسی نشان پہ ہم دوبارہ اس کو باندھیں گے۔ یہ جی تار نمبر ہے 19 اور 20، یہ ہے جی 19 نمبر کی کوٹ، اور یہ ہے جی 20 نمبر کی۔ اور یہ موٹر سولر پلیٹوں پہ چلتی ہے جی۔ ہم آپ کو دکھائیں گے جی یہ جہاں پہ ہم نے چلائی ہوئی ہے سولر پلیٹوں پہ 1 2 15 ٹرنے، ایک کائل ہم کا مکمل ہو گیا ہمارا جی۔ اب دوسرا کائل بنا رہے ہیں جی، دوسرا بھی مکمل ہو گیا جی۔ یہ جی ہمارا ایک سیٹ مکمل ہو گیا۔ ہم اسی ترتیب سے سارے سیٹ بنائیں گے جی 12 کے 12۔ یہاں سے ہم تار کو کاٹ لیں گے، اور اس سائڈ سے ہم تار کے ساتھ اسے باندھ دیں گے۔ یہ ہم نے سیٹ تیار کر لیا جی۔ اب ہم ان سیٹوں کو ڈالیں گے اس ترتیب سے۔ اس کی جی پچ ہے 1:11، اور ہم پہلے تقریباً 10 کوئل جو ہیں وہ ڈال کے ایک سائڈ ڈالیں گے، دوسری ایک سائڈ ہم چھوڑ دیں گے، وہ بالکل لاسٹ میں ڈالیں گے۔ اور یہ جو پیپر ابھی ڈال رہے ہیں، یہ پہلی سائڈ پہ جو ہے یہ کم از کم 1 انچ جو ہے وہ سٹیٹر سے بڑا ہوگا دونوں سائڈوں سے، کہ کراس پیپر جب ڈالیں تو یہاں سے کراس نہ ہو۔ اس ترتیب سے ہم پہلے 11 کائل ڈال لیں گے۔ یہ جی اب 10 کائل ہم نے ڈال لیے ہیں۔ اب ہم
डालेंगे जी 11वां कायल। कायल डालने से पहले ये पेपर को थोड़ा थोड़ा नीचे बिठा लेंगे कि जब ऊपर वाला कायल डालें तो पर ज़्यादा तंग ना करें। बिठा लिया। अब जी हम ये कायल डालेंगे। ये हमने डाल लिया जी पेपर। अब जी इसकी पिच देखें जी, यानी कि यहाँ से शुरू करेंगे 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 और ये लास्ट वाली 11। ये जी जो पहला कायल हमने डाला था उसके ऊपर ये कायल आएगा जी। ये जी कायल अब हमने डाल लिया। इसके ऊपर हम चढ़ाएंगे पेपर। ये जी पेपर हमने चढ़ा लिया। इस पेपर को थोड़ा थोड़ा हम नीचे बिठा लेंगे पहले, क्योंकि पहले वाला जो कायल होता है वो थोड़ा तंग करता है। ये जी बिठा लिया। अब ये इनकी साइडें जो हैं ये पहले हम बिठा लेंगे प्लास्टिक के हैमर के साथ, या कोई लकड़ की फट्टी हो तो उसके साथ हम बिठाएंगे तो दूसरा कायल डालने में थोड़ी आसानी हो, मुश्किल ना हो। ये अब हम ये जी है चैन वाइंडिंग। सिंगल वाइंडिंग भी हो सकती है, लेकिन हम कर रहे हैं जी चैन वाइंडिंग। इसी तरतीब से सारे सेट हम डालेंगे। और ये जो पहले हमने कायल छोड़ दिए हैं पिच के, ये बिल्कुल लास्ट में डालेंगे। ये 11 कायल हैं। ये बिल्कुल जब सारे सेट डाल जाएंगे उसके बाद लास्ट में ये डालेंगे हम उनके ऊपर। इस तरतीब से सारे सेट डाल लेंगे। और इसके क्रॉस पेपर जो है वो हम साथ साथ देंगे, बाद में नहीं देंगे। बाद में मुश्किल हो जाती है, तंग करते हैं, लिहाजा हम साथ साथ ही देंगे हर सेट के बाद। हाँ, ये जी नया सेट रखने की तरतीब ये है कि ये जो लास्ट वाला कायल है उसे हम अपनी मुखालिफ साइड पे रखेंगे। पहले वाले कायल की जो तार है वो अपनी तरफ होगी, इस तरह उठा के डालेंगे। पहले कायल की जो तार है वो पीछे आएगी लास्ट में। ये दाएं हाथ की वाइंडिंग है जी। ये सेट का पहला कायल डाला है, और हर पहला कायल डालने के बाद हम इसमें क्रॉस पेपर डालेंगे जी। ये डाल के अब हम डालेंगे इसमें क्रॉस पेपर जी। ये जी कायल मुकम्मल हो गया। अब हम इसमें क्रॉस पेपर डालेंगे जी। इस तरतीब से ये कायल ऊपर उठा के इस दोनों साइडों पे इसी तरीके से पेपर डाल के ऊपर से ये थोड़ा थोड़ा बैंड कर देंगे। ठीक है। इस साइड से भी इसी तरीके से डालेंगे पेपर जी। अब हम दूसरे कायल भी डाल लेंगे ऊपर। हर साइड के बाद इसी तरीके से पेपर
क्रास पेपर डालेंगे हम। ये जी हमने सेट मुकम्मल अब डाल लिए हैं। अब ये जो हमने पिच के 10 कायल जो रोक के रखे थे ये इनके ऊपर अब डालेंगे बाद में, यानी कि बाद इनके ऊपर डालेंगे। अब बाकी सेट मुकम्मल हो गए हैं। ये इस तरतीब से जी, ये देखें अब ये जो है स्लॉट, ये पहले वाला कायल जो है ये इस स्लॉट में आएगा। अब इसी तरतीब से ये पीछे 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 हटते जाएंगे जी। सारे 10 ही स्लॉट खाली हैं और 10 ही कायल ऊपर खड़े हैं। इस तरतीब से जी ये जी हमने कायल अब डाल लिया है जी। इसी तरतीब से ये सारे कायल हम डाल लेंगे और बाइंडिंग इसकी मुकम्मल हो जाएगी। ये अब हमने जी 9 कायल डाल दिए हैं। अब हमारा लास्ट कायल रह गया है, वो डालने से पहले इसको थोड़ा थोड़ा लकड़ ये फटी है इसकी मदद से बिठा लेंगे। दोनों साइड से बिठा लेंगे कि ऊपर वाला कायल जो लास्ट कायल है वो डालने में थोड़ी आसानी हो जाएगी। अब हमने लास्ट कायल भी डाल दिया है। अब इसके ऊपर पेपर चढ़ा देंगे। ये होगी मुकम्मल। अब हम इसे बाइंडिंग अब हो गई है जी मुकम्मल। अब हम इसकी दूसरी साइड जो है वो कनेक्शन से दूसरी साइड को ऊपर करेंगे मोटर को। ये देखिए, ये जी हमने 10 क्रॉस पेपर डाल दिए हैं। एक साइड पे 12 क्रॉस पेपर होते हैं जी। 2 क्रॉस पेपर बाद में डालते हैं और 10 जो हैं वो साथ साथ डाल देते हैं। इस तरतीब से पेचकस की मदद से हम पहले क्रॉस पेपर डाल लेंगे जी दोनों। ये जी अब हमने दोनों क्रॉस पेपर भी डाल लिए हैं और बाइंडिंग को पीछे बेंड करेंगे ऐसे जी।
یہ ہو گیا جی. اب ہم یہ جو ایکسٹرا پیپر ہے اوپر یہ اب ہم کاٹ لیں گے کینچی کے ساتھ اس ترتیب سے. اور یہ خیال رہے کہ کینچی کے ساتھ کہیں تار کو بھی کاٹنا آ جائے, صرف پیپر ہی کاٹنا ہے. یہ جی پیپر ہے, ہم نے پیپر اب کاٹ لیے ہیں جی سارے اس ترتیب سے. سارے پیپر مکمل کاٹ کے اب ہم نے پیپر کاٹ لیے ہیں جی. اب ہم اس کو لگائیں گے کاٹن. کاٹن لگائیں گے جی ایک سلاٹ چھوڑ کے اس ترتیب سے جی. سارے دن بنا ساتھ میں اسے تھوڑا تھوڑا پریس بھی کرتے رہنا ہے اس طریقے سے. یہ جی کاٹن اب ہماری کمپلیٹ ہونے کو ہے اور اب ہم کریں گے کنیکشن اس کے. اور کنیکشن کرنے کا طریقہ کار بتائیں گے کہ کیا طریقہ کار ہے جی 3 فیز موٹر کے کنیکشن کرنے کا. کنیکشن اس کے ہوں گے جی سیریز. یہ مکمل ہوگی جی. اب ہم جاتے ہیں کنیکشن کی طرف. یہ جی اب ہم نے اس کی پیپر وغیرہ ڈال کے تاریں سیدھی کر لی ہیں. ان کے اندر والی 12 تاریں ہیں جی جو, اور 12 ہی باہر ہیں. ٹوٹل ہیں 24 تاریں. پہلے ہم پکڑ ایسے کریں گے کہ یہ پمیش کر کے اس کی سلیبیں کاٹیں گے جی. 2 چھوڑ کے اس ترتیب سے ایسے پمیش کر لیں گے جی. جہاں پہ ہم نے لگانا ہے جوڑ کرنا ہے اس حساب سے ہم پہلے سلیب کاٹ لیں گے جی. اتنی سلیب ہم کاٹ لیں گے. سلیب کاٹ کے اب ہم اس میں سلیب ڈالیں گے جی. ٹوٹل 18 سلیبیں کاٹیں گے جی. 6 باہر ڈالیں گے اور 12 اندر اس ترتیب سے جی. سلیبیں ڈال کے جی بعد میں ہم ان کا انیمل اتار لیں گے جی. سلیبیں ہم نے ڈال لی ہیں جی. یہ جو کنیکشن پلیٹ کی سائڈ ہے اس سائڈ سے ہم 6 تاریں جو ہیں وہ خالی چھوڑ دیں گے. باقی ٹوٹل ہم سلیبیں ڈال لیں گے. سلیبیں ڈال کے جی ہم اس کا انیمل اتاریں گے جی ہر تار کا جی. یہ جو ہیں 6 اس سائڈ پہ جو ہیں بار والی ان کا بھی انیمل اتاریں گے. ان کے اوپر بھی ہم نے سلیبیں چڑھا دی ہیں. اور اندر ہیں جی 12 تاریں ان کے اوپر بھی ہم نے چڑھا دی ہے جی سلیب. اور اب ہم اس کا انیمل اتاریں گے اس ترتیب سے. ساری تاروں کا ہم انیمل اتار لیں گے جی. کینچی کے ساتھ یہ جی تاروں سے ہم نے انیمل اتار لیا. آپ ایسے کریں گے یہ ایک تار ہم پکڑ لیں گے جی. اس سیٹ کی یہ ہے بار والی تار. اس کی اندر والی تار ہے جی یہ. اس کے اوپر ہم 4 نمبر سلیب چڑھائیں گے ایک ٹکڑا. اور اسی ہاتھ پہ
बाएं हाथ पे 2 तारें ये छोड़ देंगे अंदर वाली, और तीसरी जो पहली और चौथी, इन दोनों को आपस में अटैच कर देंगे जी, कनेक्शन करेंगे इनका जी। तरतीब से ये ऐसे हो गया जी। अब ये सेट आ गया जी, जिसकी हमने इसकी इस सेट के अंदर वाली और इस सेट के अंदर वाली तारें आपस में मिला दी हैं। अब इस सेट की बाहर वाली तार है जी, ये तार है जी, इसके ऊपर हम स्लीव चढ़ाएंगे जी, और ये 2 तारें छोड़ देंगे जी दरम्यान में से, 1 2 और 3। इस सेट के बाहर वाली तार को हम आपस में अटैच कर देंगे जी, इस तरतीब से जी। अब आ गया जी, ये इस सेट की ये बाहर वाली तार है, और हम अंदर वाली तार पकड़ लेंगे, ये इसके ऊपर स्लीव चढ़ा के ये 2 तारें दरम्यान में से छोड़ के, ये छोड़ दी 2, और ये तीसरी, पहली और चौथी को आपस में अटैच कर देंगे। अब आगे इसकी ये इस सेट की ये है जी, ये बाहर वाली तार आ गई जी। ये पहले वाली तार है जहाँ से हमने पकड़ के कनेक्शन शुरू किए थे, ये एक पहले वाली होगी, और लास्ट पे आके ये 2 तारें हम बच गए जी एक पोल की, ये बाहर निकालेंगे इनको। इसी तरतीब से इस तार को पकड़ेंगे जी, इस तार के अंदर ये बाहर वाली तार है इस सेट की, और ये अंदर वाली तार है जी। ये भी वही सिस्टम है, 2 तारें छोड़ के पहली और चौथी का कनेक्शन आपस में करना है। ये 1 और 2, ये 2 छोड़ के ये तीसरी, यानी कि 1 से 4 कनेक्शन होंगे जी। 2 सेट दरम्यान में से छोड़ देंगे जी। इसकी बाहर वाली तार ये है जी। इसके दरम्यान में से भी हम 2 तारें छोड़ेंगे, एक ये और एक ये आ गई जी। तार का एनेमल जो है वो अच्छी तरह उतरा होना चाहिए जी। ये दूसरा कनेक्शन हमने कर दिया, इसके अंदर वाली तार है जी ये स्लिप चला के ये 1 और ये 2, इसके दरम्यान में से हम 2 तारें छोड़ देंगे, पहली और चौथी को आपस में फिर अटैच कर देंगे इस तरतीब से जी। ऊपर से एक्स्ट्रा तार जो है वो प्लास के साथ काट देंगे। अब ये इसकी बाहर वाली तार ये बच गई, ये और ये
یہ اس کے ساتھ تھی، یہ اس کے ساتھ ہے، اور اب ان کا ہم کنیکشن کریں گے وہی ترتیب. اب سارے بچی وہی گئی ہیں اور کوئی کنیکشن نہیں، بس ایک طریقہ کار ہے سب کا. باہر والی کے ساتھ 2 چھوڑ کے، اندر والے کے ساتھ 2 چھوڑ کے، یہ کنیکشن سیریز ہیں. یہ ہمارا کنیکشن جی ہو گیا مکمل. اب جو باہر 6 تاریں جانی ہیں کنیکشن پلیٹ کی طرف، ان کے اوپر ہم سلیو چڑھائیں گے جی، نشان لگا کے پورے پیمائش کے سلے میں. ہماری جی باہر بچ گئی اب 6 تاریں. ان کو اس ترتیب سے یہ میش کریں گے. میش کر کے سلیبیں کاٹیں گے. یہ سلیبیں ہم نے چڑھا دی ہیں جی. اب ہم اس کے اوپر نشانی لگا لیں گے جی سٹار ڈیلٹا کریے. اگر ڈیلٹا تو چلانی ہے تو صرف یہ ایسے 2 تاروں کو آپس میں جوائنٹ کر کے ایک بنا لیں گے. اگر سٹار ڈیلٹا پہ چلانی ہے تو یہ پہلی ایک لیڈ ہم چھوڑ کے دوسری کے اوپر ایک تار کے ساتھ نشانی لگا دیں گے جی. ایک تار لگا دیں گے ہم اس ترتیب سے. یہ پہلی چھوڑ کے دوسری پہ لگائیے، تیسری چھوڑ کے چوتھی پہ لگائیں گے جی. اور چوتھی پہ لگا لیے، 5ویں چھوڑ کے اب ہم 6ٹھی پہ نشان لگائیں گے جی. ایسے 6 والی تار پہ نشان لگائیں گے. اب ہم ان 2 تاریں آپس میں جوائنٹ کر لیں گے. پہلی اور دوسری کو آپس میں ملا لیں گے جی. اس ترتیب سے ملا لیا جی. ان کے اوپر ڈبل سلیپ کر دیں گے. ایسے جی ہم اوپر ڈبل سلیپ کر لیں گے. یہ ہماری ڈبل سلیپ ہوگی. ان کو ہم باہر نکال دیں گے کنیکشن پلیٹ کی طرف. اس ترتیب سے اب ان دونوں کو پہلی اور دوسری جوائنٹ کی تھی، تیسری اور چوتھی کو آپس میں جوائنٹ کریں گے جی. یہ تیسری اور چوتھی بھی آپس میں جوائنٹ ہوگی. ان کی بھی سلیب ہم ڈبل کر لیں گے. اب اس کو بھی باہر نکالیں گے کنیکشن پلیٹ کی طرف. یہ بھی باہر آ گئی. اور 5ویں اور 6ٹھی کو ہم آپس میں جوائنٹ کر لیں گے جی. پہلی، دوسری، تیسری، چوتھی، 5ویں اور 6ٹھی. سلیب ان کی بھی ڈبل ہو جائے گی.
یہ جی باہر آ گئی. اب ہم اسے کاٹن کر کے بعد میں آپ کو سٹار ڈیلٹے کا طریقہ کار بتاتے ہیں کہ وہ کس طریقے سے سٹار ڈیلٹا ہم بنائیں گے. کاٹن اب ہم لگائیں گے جی کاٹن. اس ترتیب سے ساری کاٹن لگائیں گے اور اوپر سے وائنڈنگ کو ہم تھوڑا تھوڑا پریس بھی کریں گے. اس ترتیب سے یہ جی کاٹن مکمل ہوگی. اب ہم تھوڑا تھوڑا اسے اوپر سے پریس کر لیں گے اس ترتیب سے جی. یہ تھوڑا تھوڑا اسے آگے کریں کہ باڈی کے ساتھ کوئی تار وغیرہ نہ ٹچ ہو جائے. یہ ہے جی. اب ہم نے دو اکٹھی کر کے 3 تاریں ان کی بنائی تھیں. اگر سٹار پہ چلانی ہے تو یہ جن تاروں پہ ہم نے نشان لگایا تھا تاروں کا، یہ چھوٹے چھوٹے کٹ لگائے تھے، ان تینوں کو آپس میں ملا دینا ہے جی. اس ترتیب سے آپس میں ملا کے ان کے اوپر ٹیپ کر دینی ہے. اور یہ ہمارے پاس 3 بچیں گی، ان کو ہم کرنٹ دیں گے تو یہ سٹار پہ چلے گی. اگر ڈیلٹا چلانی ہے تو وہ تو پہلے ہی ہم نے 2 تاریں اکٹھی کر لی تھیں، ان کو آپس میں ملا دیں تو ڈیلٹا پہ چلے گی. اس ترتیب سے یعنی کہ یہ 1 اور 2 آپس میں مل جائیں گی تو ڈیلٹا ہوگا، چلے گی جی. یہ 1 2 3 اور 4 5 اور 6 یہ آپس میں جوائنٹ کر دیں تو یہ چلے گی جی ڈیلٹا پہ. اور اگر 2 3 اور 6 آپس میں ملائیں گے، 2 4 اور 6 آپس میں ملائیں گے تو یہ سٹار پہ چلے گی. اب ہم کریں گے جی وارنش. پہلے اس کے سلاٹ وغیرہ اس طریقے سے بٹھا لیں گے. اس کے پیپر جو ہیں